اہل خرد کو تو نے خمر تک رسائی دی. سنیں اسماعیل بھائی, اہل خرد کو تو نے خمر تک رسائی دی, اہل جنوں کو رشک خمر تک رسائی دے. اہل خرد کو تو نے خمر تک رسائی دی, اہل جنوں کو رشک خمر تک رسائی دے. میں نے 2 شعر کہے ہیں, سنیے گا. یا رب تصورات کو ایسی رسائی دے, یا رب تصورات کو ایسی رسائی دے, میں سوچنے لگوں تو مدینہ دکھائی دے. یا رب تصورات کو ایسی رسائی دے, میں سوچنے لگوں تو مدینہ دکھائی دے. جہاں سے قریب ہیں تو وہ ہیں اتنے معتبر, جہاں سے قریب ہیں تو وہ ہیں اتنے معتبر. میں سانس بھی جو لوں تو نبی کو سنائی دے, میں سانس بھی جو لوں تو نبی کو سنائی دے. یا رب تصورات کو ایسی رسائی دے, میں سوچنے لگوں تو مدینہ دکھائی دے. یہ بہت تیز رفتار دنیا ہے. ہم جس نسل کی نمائندگی کر رہے ہیں وہ نسل میں ابھی تک مائک فون کا یہ پکڑنا بھی نہیں آتا. آج کے بچے تو انگلیوں پر پوری دنیا دیکھ رہے ہیں. ایسے ماحول میں ہمارے پاس ایک ایسی کتاب ہے جس کے اندر ہر چیز کا جواب موجود ہے, ہر سوال کا جواب موجود ہے. لوگوں نے نسخہ کیمیا کہا ہے, ہر درد کی دوا کہا ہے, میں نے اس قرآن کو 2 حرف کہا ہے. چھوٹی سی نظم ہے, سنیے گا, سنیے حضرات, سنیے شیخ صاحب, سنیے گا. بے سے ہے آغاز تیرا, سین پر تو ختم ہے. بے سے ہے آغاز تیرا, سین پر تو ختم ہے. جب یہی 2 حرف مل جائیں تو ہو جائے گا بس, اور اسی کو گر پڑھوں الٹا تو یہ ہو جائے سب. جس نے بسم اللہ سے والناس تک تجھ کو پڑھا اس کی خاطر بس ہے بس, اور اسی میں سب کا سب. پھر کسی شمع ہدایت کی ضرورت ہی نہیں, پھر کسی شمع ہدایت کی ضرورت ہی نہیں, پھر کسی شمع ہدایت کی ضرورت ہی نہیں. 2-4 شعر سنیے گا. جہل کی تمازتیں گھٹی, کفر کو زوال آ گیا. جہل کی تمازتیں گھٹی, کفر کو زوال آ گیا. جہل کی تمازتیں گھٹی, کفر کو زوال آ گیا. کفر کو زوال آ گیا. رحمتوں کا سائبان لیے آمینہ کا لال آ گیا. رحمتوں کا سائبان لیے آمینہ کا لال آ گیا. جہل کی تمازتیں گھٹی, کفر کو زوال آ گیا. جہل کی تمازتیں گھٹی, کفر کو زوال آ گیا. کفر کو زوال آ گیا.
रहमतों का साहिबान लिए आमिना का लाल आ गया, रहमतों का तजर्बाकार ज़िंदगी के मुशाहिदों से भरपूर बुज़ुर्ग यहाँ बैठे हुए हैं। जो सवालात उठते हैं, जो तनकीद के पहलू रसूल की सीरत में ढूंढे जाते हैं, उसका जवाब दिखेगा। रहमतों का साहिबान लिए आमिना का लाल आ गया, बंदगी की जान है नबी, उनकी हर अदा ही बंदगी। उन्हें शायद इंतजाम बात कीजिएगा। बंदगी की जान है नबी, उनकी हर अदा ही बंदगी। कुछ लोग कुरान पढ़कर रसूल को समझने की कोशिश कर रहे हैं, अच्छी बात है, लेकिन गलत समझेंगे तो मुश्किल है। इसलिए कि कुरान में एक लफ्ज है अकीमुस्सलात, लोग लुगत देख के सलात कायम करना चाह रहे हैं। लुगत में 7 माने हैं सलात के। एक बालों में तेल लगा के कंघी करने को अकीमुस्सलात कहते हैं, कमर पे हाथ रख के बागीचे में टहलने को अकीमुस्सलात कहते हैं। अगर लुगत के जरिए से कुरान समझे और अकीमुस्सलात को समझने की कोशिश करें तो कुछ लोग जो है कंघी करते हुए मिलेंगे, कुछ लोग कमर पे हाथ रख के टहलते हुए मिलेंगे। लेकिन नमाज किसे कहते हैं, सलात किसे कहते हैं, वो रसूल ने बता दिया है। रहमतों का साहिबान लिए आमिना का लाल आ गया, और बंदगी की जान है नबी, उनकी हर अदा ही बंदगी। बंदगी की जान है नबी, उनकी हर अदा ही बंदगी, उनकी हर अदा ही बंदगी। इसलिए नमाज में मुझे उनका ही ख्याल आ गया, इसलिए नमाज में उनका ही ख्याल आ गया। क्या बात है बंदगी की। अब जो लोग नहीं समझते उनके लिए वजाहत कर देता हूँ। कुछ लोग ये कहते हैं कि रसूल का ख्याल नमाज में आ जाए तो नमाज नहीं होती। मैं उसका जवाब दे रहा हूँ, सुनिएगा। बंदगी की जान है नबी, उनकी हर अदा ही बंदगी। बंदगी की जान है नबी, उनकी हर अदा ही बंदगी, उनकी हर अदा ही बंदगी। इसलिए नमाज में मुझे उनका ही ख्याल आ गया, इसलिए नमाज में मुझे उनका ही ख्याल आ गया। मेरी बातें अजीब लगती होंगी आपको, लेकिन मैं वाकई ऐसे ही सोचता हूँ। अगर तैबा को जाना है तो फिर आने से क्या मतलब? अगर तैबा को जाना है तो फिर आने से क्या मतलब? अगर वापस ही आना है तो फिर जाने से क्या मतलब? बंदगी की जान है नबी, उनकी हर अदा ही बंदगी। बंदगी की जान है नबी, उनकी हर अदा ही बंदगी, उनकी हर अदा ही बंदगी। इसलिए नमाज में मुझे उनका ही ख्याल आ गया। और शेर देखेंगे मुदरस के साथ। जो पतिंगा शम्मा तक गया, कह दो कब पलट के आया है।
जो पतिंगा शम्मा तक गया, कह दो कब पलट के आया है। जो पतिंगा शम्मा तक गया, कह दो कब पलट के आया है, कह दो कब पलट के आया है। ज़ाहिरे हरम के सामने फिर यही सवाल आ गया, ज़ाहिरे हरम के सामने फिर यही सवाल आ गया। रहमतों का साहिबान लिए आमिना का लाल आ गया। उनकी बारगाह नाज में हर हसीन सरनिगों दिखे, उनकी बारगाह नाज में हर हसीन सरनिगों दिखे, हर हसीन सरनिगों दिखे। इश्क की बका के वास्ते हुस्न बेमिसाल आ गया, इश्क की बका के वास्ते हुस्न बेमिसाल आ गया। रहमतों का साहिबान लिए आमिना का लाल आ गया। पहला मतलब सुनाऊं आपको। जहल की तमाज़तें घटी, कुफ्र को ज़वाल आ गया। जहल की तमाज़तें घटी, कुफ्र को ज़वाल आ गया, कुफ्र को ज़वाल आ गया। रहमतों का साहिबान लिए आमिना का लाल। एहसास रहता है मैं खोर नहीं हूँ, मुझे एहसास था इसलिए मैंने मुकम्मल नात भी नहीं सुनाई। मैंने दो चार शेर आपने जो फरमाइश की उसी पर मैंने इक्तफा किया था, फिर भी लेकिन मेरे लिए बिल्कुल ताज्जुब की बात है। मैं इस्माइल भाई से दरख्वास्त करता हूं कि ये दिन में मुशायरे की रिवायत जो है इसको ख़त्म कीजिएगा। ये रात का मामला है, ये दीवानों की महफिलें होती हैं। सुनिए, दो तीन शेर सुनिएगा जी, मोहब्बत आपकी। अब जब आप इस तरह से रिएक्ट करते हैं तो मुझे बहुत कुछ बोलने को दिल करता है। मेरा खतीब मुझ पर गालिब आ जाता है और हमारे सर यहाँ बैठे हुए हैं जो इनकी जिम्मेदारी है, और मैं वो नहीं करूँगा। दो चार शेर सुनिएगा। रसूल के घर की तारीफ सुनिएगा, घर की तारीफ सुनिएगा। मैंने कभी कहा था कि ये दुनिया अंगूठी है, वो उसका नगीना है। ये दुनिया अंगूठी है, वो उसका नगीना है। क्या गुंबद खजरा है, क्या शहर मदीना, क्या गुंबद खजरा है, क्या शहर मदीना। ये दुनिया अंगूठी है, वो उसका नगीना है। क्या गुंबद खजरा है, क्या शहर मदीना है। सुनिएगा, रसूल के घर की तारीफ सुनिएगा। वो महबूबे खुदा यानी खुदा के यार का घर वो महबूबे खुदा यानी खुदा के यार का घर जहां पहरे सदाओं पर है वो सरदार का घर। जहां पहरे
اگر کوئی دولت مند ہے تو اس کے دروازے پہ پہرے داری ہوتی ہے. یہ وہ دربار ہے جہاں آوازوں پر پہرے داری ہے, یہاں بیتابی نظر پر پہرے داری ہے. وہاں پہرے صداؤں پر ہے وہ سردار کا گھر ہے. فقط ایک بوریا اور چند برتن وہ بھی مٹی کے. فقط ایک بوریا اور چند برتن وہ بھی مٹی کے. شہنشاہ دو عالم سید ابرار کا گھر. شہنشاہ دو عالم سید ابرار کا گھر. شہنشاہ دو عالم سید ابرار کا گھر. زمانے بھر کو دیتا ہے تیری چوکھٹ پہ منگتا ہے. زمانے بھر کو دیتا ہے تیری چوکھٹ پہ منگتا ہے. ہر ایک محتاج کی منزل میرے مختار کا گھر ہے. ہر ایک محتاج کی منزل میرے مختار کا گھر ہے. زمانے بھر کو دیتا ہے تیری چوکھٹ پہ منگتا ہے. ہر ایک محتاج کی منزل میرے مختار کا گھر ہے. اور توجہ فرماؤ, شعراء کرام ہیں, سنیے گا. وہاں ایک دید میں دو دو مرادیں پوری ہوتی ہیں. سنیے دوستو, وہاں ایک دید میں دو دو مرادیں پوری ہوتی ہیں. خدا دیدار ہوتا ہے, نبی دیدار کا گھر ہے. خدا دیدار ہوتا ہے, نبی دیدار کا گھر. میراج سے جب آقا لوٹتے ہیں تو صحابہ نے پوچھا, سرکار آپ نے خدا کو دیکھا ہے؟ کہا دیکھا ہے. وہ کیسا ہے؟ تو آپ اندازہ لگائیے گا نور کی تفہیم رسول کیسے کرتے. سرکار کا قول مبارکہ ہے, من رانی فقد رائی الحق. تم مجھے دیکھو گویا تم نے حق دیکھ لیا ہے. وہاں ایک دید میں دو دو مرادیں پوری ہوتی ہیں. خدا دیدار ہوتا ہے, نبی دیدار کا گھر. اور ایک شعر سن لیجئے. وہاں مسجد میں جنت ہے کہ جنت میں رکھی مسجد. وہاں مسجد میں جنت ہے کہ جنت میں رکھی مسجد. وہ محبوب محب کے انتہائی پیار کا گھر ہے. وہ محبوب محب کے انتہائی پیار کا گھر ہے. اور جہاں میں دو جگہ ہی تو ہے روشن سر جھکانے کی. جہاں میں دو جگہ ہی تو ہے روشن سر جھکانے کی. وہ ایک اللہ کا اور دوسرا سرکار کا گھر ہے. وہ ایک اللہ کا
اور دوسرا سرکار کا گھر ہے، وہ محبوب خدا یعنی خدا کے یار کا گھر، خدا کے ملی ہے گمشدہ سوزن تبسم کے اجالے میں، ملی ہے گمشدہ سوزن تبسم کے اجالے میں، کئی سورج چھپے ہیں جس میں وہ انوار کا گھر، کئی سورج چھپے ہیں جس میں وہ انوار کا گھر، خدا کے یار کا گھر ہے، خدا کے۔ آپ کے لیے نوید سنیے گا، یہ مجھے اشعار یاد نہیں ہے، یہ بچے یاد کر رہے ہیں، مجھے اتنا یقین ہے، تسلی ہے، میرے جانے کے بعد کم سے کم کسی محفل میں میری نعت پڑھی جائے گی۔ سنیے حضرات، صدائے یا محمد یا رسول اللہ، صدائے یا محمد یا رسول اللہ، صدائے وہی سچے مسلمان کا وہی دیندار کا گھر ہے، وہی سچے مسلمان کا وہی دیندار کا گھر ہے، صدائے یا محمد یا رسول اللہ، صدائے وہی سچے مسلمان کا وہی دیندار کا گھر، وہ رستہ خلد کا وہ عرش زینہ یاد آتا ہے، وہ رستہ خلد کا وہ عرش زینہ یاد آتا ہے، مجھے آٹھوں پہر ان کا مدینہ یاد آتا ہے، وہ رستہ خلد کا وہ عرش زینہ یاد آتا ہے، مجھے آٹھوں پہر ان کا مدینہ یاد آتا ہے، میں جب بھی خوشبوؤں کی محفلوں میں نعت پڑھتا ہوں، میں جب بھی خوشبوؤں کی محفلوں میں نعت پڑھتا ہوں، میرے سرکار کا مجھ کو پسینہ یاد آتا ہے، میرے سرکار کا مجھ کو پسینہ یاد آتا ہے۔ آپ لوگ سلامت رہیں، آپ کے ساتھ یقیناً بہت ہی